الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد فقد قال اللہ تعالی فی القرآن المجید وفرقان الحمید وبرحان الرشید وارشاد العظیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو کتب تم پر لکھ دیا گیا فرض کر دیا گیا علیکم تم پر تم سب پر الصیام صوم ہوتا ہے روزہ کسی چیز سے رک جانا صبح سے لے کے شام تک کھانے سے پینے سے برائیوں سے آنکھ کا روزہ کان کا روزہ ہاتھ کا روزہ زبان کا روزہ کما کتبہ جس طرح فرض کیا گیا لکھا گیا اللذین ان لوگوں پر من قبلکم جو تم سے پہلے تھے یعنی تم پر روزے جو فرض کیے گئے ہیں یہ ایسے ہی ہیں جیسے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے کوئی نئی چیز نہیں ہے اس میں ہاں ایک نئی چیز آئے گی وہ میں آپ کو ایک دو نئی چیزیں جو ہمارے روزوں میں اور پہلی امتوں کے روزوں میں آئے ہیں وہ بتا دوں گا لعلکم تتقون تو اللہ تعالیٰ کا منشا کیا ہے اللہ تعالیٰ چاہتا کیا ہے اللہ تعالیٰ کی اس میں ہمیں روزہ رکھانے میں حکمت کیا پوشیدہ ہے لعلکم تتقون روزے اس لیے فرض کیے ہیں کہ تاکہ تم لوگ اللہ سے ڈرتے رہو یہ محسوس کرتے رہو کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے جب آدمی روزہ رکھتا ہے گھر میں اکیلا بھی ہو کوئی پاس بھی نہ ہو پانی بھی پڑا ہو پیاس بھی لگی ہو تو نہیں پیے گا کوئی نہ بھی دیکھ رہا ہو نہیں پیے گا کیوں تو اس کو پتا ہے کہ اللہ روزہ واحد عبادت ہے کہ جس میں انسان ہر وقت جب سے اس نے روزہ رکھا ہوا ہے اور جب تک کھولے گا نہیں اس کو پتا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے لعلکم تتقون اور اللہ کا خوف جو ہے جو اللہ کا ڈر ہے جو اللہ کا تقویٰ ہے جو پرہیزگاری ہے یہ حاصل کرنے کے لیے روزہ رکھا جاتا ہے اور اگر یہ حاصل نہ ہو آنکھ وہی دیکھے جو حرام ہے کان وہی سنے جو حرام ہے زبان وہی بولے جو حرام ہے تو پھر روزہ نہ ہوا روزے کا مقصد یہ ہے کہ انسان ان چیزوں سے باز آئے لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ اب یہ روزے ہیں کتنے دنوں کے ایک مہینے کے ہیں کبھی 29 ہوتے ہیں کبھی 30 ہوتے ہیں ایام معدودات گنے چنے دن ہیں بہت زیادہ نہیں ہے ایک مہینہ ہے کبھی 29 کا ہوگا کبھی 30 کا ہوگا ایام معدودات محدود ہیں فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر ایام اخر اب اس میں چھوٹ کس کو مل گئی جو مریض ہے جو سفر پہ ہے اگر وہ نہیں روزہ رکھنا چاہتا مسافر تو اس کو اجازت ہے وہ نہ رکھے مریض ہے نہ رکھے جب ٹھیک ہو جائے پھر روزے پورے کر لیں مسافر جب گھر پہنچ جائے پھر روزے پورے کر لیں رمضان کے بعد اگلے رمضان تک کبھی بھی رکھ لیں
وَعَلَلَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةً فِدْيَةُ طَعَامُ مِسْكِينٍ. اب جو مستقل بیمار بڑھاپے میں ہیں, فالج کے مریض ہیں, شوگر کے مریض ہیں, بلڈ پریشر کے مریض ہیں, دل کے مریض ہیں, اور اس عمر میں ہیں کہ آپ ان کو یہ پتا ہے کہ اس کے بعد اس سے بہتر عمر نہیں آئے گی, اس سے بہتر صحت نہیں ہوگی, تو آپ ان کو پتا ہے کہ وہ ٹھیک تو ہو نہیں سکتے. کچھ ایسے مریض ہوتے ہیں جو بیڈ پہ ہیں, بستر پہ لگ جاتے ہیں, پتا ہے یہ آپ ٹھیک نہیں ہو سکتے, ریڑھ کی ہڈی کا مسئلہ ہے کسی کو فالج ہو, تو آپ یہ وہ مریض جو جن کو پتا ہے کہ آپ وہ ٹھیک نہیں ہو سکتے یا بڑھاپے کی اس عمر میں پہنچ گئے ہیں کہ آپ وہ روزہ نہیں رکھ سکتے, 80 سال کے 90 سال کے ہو گئے ہیں, تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹ دے دی ہے. وعلی الذین, ان کے لیے ہے یتیقون, فدیۃ طعام مسکین, تو جس کو طاقت نہ ہو. یتیقون فدیۃ طعام مسکین, تو وہ ایک مسکین کا کھانا جو خود کھاتے ہیں وہ صبح شام مسکین کو کھلا دیا کریں, تو اس کا روزہ بھی ہو جائے گا, ان کا روزہ بھی ہو جائے گا, اس کے روزے میں بھی کوئی کمی نہیں ہوگی, ان کے روزے میں بھی کوئی کمی نہیں ہوگی, اس کو بھی پورا ثواب ملے گا, ان کو بھی پورا ثواب ملے گا. فمن تطوع خیرا فہو خیر پر, ہاں اگر کوئی اس سے زیادہ نیکی کرنا چاہے یعنی اس کو مسکین کو زیادہ دینا چاہے یا سفر کے باوجود روزہ رکھنا چاہے یا بیماری کے باوجود روزہ رکھنا چاہے, چھوٹ دے دی لیکن وہ چاہتا ہے کہ میں رکھ لوں تو ٹھیک ہے وہ رکھ سکتا, لیکن اگر نہ رکھنا چاہے تو پھر بھی ٹھیک ہے. وان تصوموا خیر لکم, لیکن بہتر یہی ہے تم سب کے لیے کہ روزہ رکھو, چھوٹ دے دی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا لیکن پھر کہہ دیا کہ بہتر یہ ہے کہ روزہ رکھ لو, یعنی اگر اتنی ہمت ہے تو پھر رکھ ضرور لو, چھوٹ دے دی ہے, پوچھا نہیں جائے گا. اگر کوئی بیمار ہے, اگر کوئی بوڑھا ہے, اگر کوئی سفر میں ہے اور وہ روزہ نہیں رکھتا پھر جا کے روزے پورے کر لے تو اس سے پوچھا نہیں جائے گا. اگر اتنا بوڑھا ہے کہ دوبارہ روزے پوری زندگی نہیں رکھ سکتا, مسکین کو کھانا کھلا دے, پوچھا نہیں جائے گا اس سے. لیکن وان تصوموا خیر لکم, تو ان کے لیے بہتر ہے کہ وہ روزہ رکھ لے, اگر وہ روزہ رکھیں زیادہ بہتر. ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو, یہ اللہ تمہارے فائدے کے لیے سارے کام کر رہا ہے, اللہ کو تو ضرورت نہیں ہے ہمارا روزہ رکھنا, ہماری نماز پڑھنا, ہمارا زکاة, ہماری زکاة دینا, ہمارا حج کرنا, اللہ کو کیا ضرورت ہے ان چیزوں کی, وہ تو بے پرواہ ذات ہے, ہمیشہ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے, جتنی مرضی کائناتیں بنا لے, جتنے مرضی سجدے کروا لے, جتنے مرضی فرشتے بنا لے, اس کو کیا پرواہ ہے, پرواہ ہماری ہے کہ یہ میں نے انسان بنایا, اپنی مخلوق بنائی, یہ جہنم میں نہ جائے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اب یہ جو رمضان کا مہینہ ہے نا, یہ ایسا مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. جب پہلی وحی آئی بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق, یہ رمضان میں آئی, 27ویں رمضان کو آئی,
اور اسی دن لیلۃ القدر تھی غار حرا میں. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل فرمایا. اب پورے پک کا پورا قرآن جبریل کے سپرد کر دیا شعبان کی 15ویں رات کو, جو پچھلا مہینہ گزرا ہے شب برات کو, اور پھر جبریل پہلی وحی لے کر ایک مہینہ 12 دن بعد تقریباً غار حرا میں آ گئی, اور اللہ نے حضور کے قلب پر پورے کا پورا قرآن بھی نازل فرمایا. سورہ شعرا میں اس کا ذکر ہے. آج کل میں سورہ شعرا کی تفسیر کر رہا ہوں, 19ویں پارہ کی سورہ ہے. ہدى للناس, اب قرآن جو ہے وہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. اب آپ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین, یہ کیا ہے؟ متقیوں کے لیے ہدایت ہے. ھدی للناس تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. جو اللہ سے ڈرے اس کے لیے خاص ہدایت ہے, اور جو اس سے ویسے ہدایت حاصل کرنا چاہے, چاہے وہ ہندو ہے, چاہے سکھ ہے, چاہے پارسی ہے, چاہے عیسائی ہے, چاہے یہودی ہے, چاہے لادین ہے, چاہے ملحد ہے, جو بھی اس سے ہدایت حاصل کرنا چاہے, یہ قرآن اس کو ہدایت دے گا. حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کرسی اللہ جی فرماتے ہیں کہ جس کا کوئی مرشد نہیں, کوئی پیر نہیں, میری کتاب کشف الماجوب لے لے, اس کو پڑھ, یہی پیر ہے. تو داتا صاحب بہت بڑی ہستی ہیں, لیکن ہیں تو اللہ کی مخلوق, اور ان کا کلام بھی مخلوق ہے. تو یہ خالق کا کلام ہے, جب اس کی اتنی برکت ہے کشف الماجوب کی, تو قرآن کی کتنی برکت ہے. تو یہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے. بڑے بڑے سائنسدان, بڑے بڑے ڈاکٹر, انجینئر, لائر, انہوں نے کتاب کو پڑھا مسلمان ہو. کیتھ مورے, پروفیسر آف سیل بیالوجی, اناٹمی, ہسٹالوجی, ٹورنٹو یونیورسٹی, کینیڈا, جب اس نے قرآن کو پڑھا تو سورہ حج کی آیات کو پڑھی, اور جب اس نے قرآن میں یہ دیکھا, پہلی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر دوسری آیت اقرأ باسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, پھر قرآن میں اس نے پڑھا ان خلقناکم من تراب ثم من نطفہ ثم من علقہ ثم من مضغہ, یہ آیتیں پڑھی کہ قرآن 1400 سال پہلے وہ چیزیں بیان کر رہا ہے جو آج ہمیں سمجھ آئی ہیں. تو وہ مسلمان, بہت سارے لوگ مسلمان. ھدی للناس, یہ عام انسانوں کے لیے بھی ہدایت ہے, لیکن جب وہ مسلمان ہو جاتا ہے, اللہ سے ڈرتا ہے, متقی ہوتا ہے, تو پھر اس کے لیے ایسی خاص ہدایت ہوتی ہے کہ اس کا تو اللہ کا اپنے رب سے ہو جاتا ہے. وبینات من الہدى والفرقان, انشاءاللہ اگلے جمعے کو اسے اگلی آیات ترجمہ اور مختصر تشریح کریں گے. دو تین چیزیں جو نئی ہمارے روزوں میں اور پہلے روزوں میں سحری نہیں ہوتی تھی,
یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تحفہ عطا فرمایا. یہ اگلی دفعہ اس کا ذکر آئے گا انشاءاللہ. رات کو اپنی بیویوں کے پاس نہیں جا سکتے تھے, اس میں اللہ تعالیٰ نے اجازت فرما دی. اس طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن روزے حضرت آدم سے لے کے حضور تک ہر نبی اور ہر امت پر فرض ہے. وما علینا الا البلاغ.